ظلمت کدے میں میرے شب غم کا جوش ہے، ایک شمع ہے دلیل سحر سو خاموش ہے، نہ مجدائے وصال نہ نظارہ جمال، مدت ہوئی کہ آشتی یہ چشم و گوش ہے، میں نے کیا ہے حسن خدارا کو بے حجاب، اے شوق ہاں اجازت تسلیم ہوش ہے، گوہر کو عقد گردن خوباں میں دیکھنا، کیا اس پر ستارہ گوہر فروش ہے، دیدار وعدہ حوصلہ ساقی نگاہ مست، بزم خیال میں کدائے بے خروش ہے، اے تازہ وردن وساتے ہوائے دل، جہار اگر تمہیں ہوا سے نیو نوش ہے، دیکھو مجھے جو دیدائے عبرت نگاہ ہو، میری سنو جو گوش نصیحت نیوش ہے، ساقی وجل و دشمان ایماں و آگاہی، مطرب بنا مرہ زن تمکین و ہوش ہے، یہ شب کو دیکھتے تھے کہ ہر گوشے بسات، دامن باغباں و کف گل فروش ہے، لفت خرم ایسا کی و ذوق صدا یہ چنگ، یہ جنت نگاہ و فردوس گوش ہے، یہ سبدم جو دیکھیے آ کر تو بزم میں، نہ وہ سرور و سوز و نہ جوش و خروش ہے، داغے فراق صحبتیں شب کی جلی ہوئی، ایک شمع رہ گئی ہے سو وہ بھی خاموش ہے، آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے۔